پیغام محبت ہم دنیا کو سنائیں گے، پیغام محبت ہم دنیا کو سنائیں گے، آتنک کی سازش کو ناکام بنائیں گے، آتنک کی سازش کو حق بات کہی ارشد مدنی نے زمانے سے، حق بات کہی ارشد مدنی نے زمانے سے، یہ ملک محبت کی دھرتی ہے زمانے سے، یہ ملک محبت کی اس ملک کی الفت پر جا اپنی لوٹا الفت پر جا اپنی لوٹائیں گے، پیغام محبت ہم دنیا کو سنائیں گے، پیغام محبت ہم سچ ہے، اولاد ہے آدم کی انسان یہی سچ ہے، اللہ کے بندے ہیں پہچان یہی سچ ہے، اللہ کے بندے ہیں توحید کی یہ باتیں بے خوف بتائیں گے، توحید کی یہ باتیں بے خوف بتائیں گے، دنیا کو سنائیں گے، پیغام محبت ہم جو امن کے دشمن ہے ہر وقت بچو ان سے، جو امن کے دشمن ہے برباد رہیں گے، وہ تعلیم نہ ڈرو ان سے، برباد رہیں گے وہ تعلیم نہ ڈرو ان سے، پیغام محبت ہم دنیا کو سنائیں گے۔